वज़ीर-ए-आज़म तैयार हैं अगर हम ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को ये दिखा दें। अभी अदम एतमाद की तहरीक पेश नहीं हुई थी और उससे पहले ये मुरासला आया है। इस मुरासले के अंदर बराहे रास्त अदम एतमाद की तहरीक का जिक्र है। उसमें दो टोक अल्फाज के अंदर यह भी लिखा जा रहा है अगर इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म रहते हैं तो खौफनाक इसके नताइज आ सकते हैं। हुकूमत गिराने के लिए धमकी आमेज खत, चीफ जस्टिस को दिखाने की पेशकश, आलमी साजिश, 100% हकीकत, पहला किरदार नवाज शरीफ का है। तहरीक अदम एतमाद से पहले लिखी गई चिट्ठी में नाकामी पर खतरनाक नताइज का कहा गया। असद उमर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, बैरूनी अनासर इमरान खान की मकबूलियत से खौफसदा, माजी में भी ऐसी साजिशें होती रही। उम्मीद है अरकान असम्बली हकाइक सामने रखकर फैसला करेंगे। फवाद चौधरी की गुफ्तगू। पाकिस्तान में एक ऐसा लीडर है जो इस वक्त बाहर की कॉलें नहीं लेता। इस खत के जरिए उन नताइज से आगाह किया गया है कि आपकी जो सियासत है वो आपको किधर लेके जाएगी। धमकी पर मुश्तमिल खत 7 मार्च को मौसूल हुआ। मतन में तहरीक एतमाद का बराह रास्त जिक्र है। खारजा पॉलिसी के पेश नज़र ज्यादा लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकते। लेटर मुल्क के सबसे बड़े इदारे के सरबराह को दिखाने की पेशकश करती है। वज़ीर आज़म की तर्जुमानों के इजलास में गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने रोते हुए कहा कि मुझे धमकियां आ रही हैं, पार्लियामान का इजलास बुलाया जाए, इन कैमरा इजलास रखें अगर ये खुफिया मामला है। वज़ीर आज़म साहब तशरीफ़ लाएं और पार्लियामान के मेंबरान को बताएं हम सब इस मामले में उनके साथ हैं। फौरी तौर पर उस मुल्क से आप सफारती ताल्लुकात तोड़कर उसके सफ़ीर को मुल्क बदर कर दें। अगर आप सच नहीं बोल रहे तो पार्लियामान में आकर माफ़ी मांग लें। धमकी आमेज खत, चीफ जस्टिस को दिखाने की पेशकश मुस्तरद। आलमी साजिश हुई है तो हुकूमत पार्लियामेंट का इन कैमरा इजलास बुलाए, चिट्ठी भी ऐवान को दिखाए। वज़ीर आज़म जुर्रत करें, बताएं धमकी किसने दी। उस मुल्क के सफ़ीर को भी फौरी वापस भिजवाया जाए। वज़रा नवाज शरीफ पर इल्ज़ामात पर माफ़ी मांगे। शाहिद खाकान अब्बासी का मुतालबा। इक़्तिदार जाता देखकर पाकिस्तान की सलामती से खिलवाड़ मत करो। आप तो मगरिब के चहीते थे, ये अचानक क्या हो गया? आपके वज़ीर आज़म रहने से मुल्क ने जितने खतरनाक नताइज भुगते, इससे ज्यादा का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। मरियम नवाज का ट्वीट। इमरान खान की झूठे इल्ज़ामात हैं और ये ख़त की बात है। पूरा अपोजिशन ने चैलेंज किया, हम भी चैलेंज करते हैं कि कौम के सामने लेकर आए, साबित करो। 3 साल से अब पाकिस्तान के अवाम पहचान चुके हैं कि खान साहब का आदत है कि वो झूठे इल्ज़ामात लगाएं। झूठ बोलना इमरान खान की आदत। आलमी साजिश से मुतालिक इल्ज़ामात भी बेबुनियाद हैं। वज़ीर आज़म सच्चे हैं तो मुतज़क्किरा ख़त कौम के सामने लाएं। बिलावल भुट्टो का चैलेंज। पीपी चेयरमैन को तहरीक अदम एतमाद कामयाब होने का पक्का यकीन। इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है, बाकी सियासत खेलना सबका काम है। उनकी थोड़ी सी तंग नज़री है। परवेज़ इलाही साहब की समझते हैं कि उनको वो बना सकते हैं। मेरी नज़र में वो पीटीआई उनको बना नहीं सकती। वो वोट्स नहीं है उनके पास पंजाब असेंबली में। हम सब इत्तेहादी बैठ के फैसला करेंगे कि किसको हम चीफ मिनिस्टर के लिए नॉमिनेट करें और जिसको अपोजिशन बनाएगी वो बन जाएगा। नंबर्स उनके पास नहीं है, नंबर्स हमारे पास है। तो इंशाल्लाह पंजाब में भी हम चेंज लाएंगे और अपनी मर्जी की चेंज। परवेज इलाही वजीर आला नहीं बन सकते। पंजाब में नंबर गेम हमारे पास। सूबे में मर्जी की तब्दीली लाएंगे। काफ लीग वाले रात को मुझे मुबारकबाद देने आते हैं, सुबह कहीं और चले जाते हैं। MQM की तरफ से अच्छी खबर आएगी। आसिफ जरदारी पर उम्मीद। आपके साथ डबल गेम तो नहीं हो रही? सहाफ़ी का सवाल। वो तो हमेशा से होती आई है। साबिक सदर का जवाब।
مریم نواز نہیں چاہتی تھی کہ 5 سیٹوں والی جماعت کو سب کچھ دیا جائے. شہباز شریف 35 برس بعد ہمارے گھر آئے. ان کا اپنا سٹیٹس ہے لیکن وہ بھائی کے ویٹو کا رخ نہیں موڑ سکے. بنی گالا عمران خان کے فون پر گئے. پرویز الہی کا ایم کیو ایم سے معاملات طے ہونے کا بھی دعویٰ. پرویز الہی کی بطور وزیر اعلیٰ پنجاب نامزد کی. وزیر اعظم نے سیاسی کمیٹی کو اعتماد میں لے لیا. عمران خان کے زیر صدارت ایک اور اہم بیٹھک. سیاسی صورتحال پر غور. شرکاء کو حکومتی وفد اور ایم کیو ایم کی ملاقات پر بھی بریفنگ. تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ کے زور روز. پی ٹی آئی ارکان کو ایوان میں نہ جانے کی ہدایت. مراسلہ جاری. حکومت اور کاف لیگ کا ایک اور اعلیٰ سطح رابطہ. وزیر اعظم سے پرویز الہی اور مونس الہی کی ملاقات. پنجاب میں وزارت اعلیٰ کی تبدیلی سے متعلق امور پر بات چیت. تحریک عدم اعتماد پر بھی گفتگو. عثمان بزدار کی چھٹی کے بعد پنجاب میں جوڑ توڑ. حکومت پرویز الہی کی کامیابی کے لیے متحرک. فواد چودھری اور پرویز خٹک کا ترین گروپ سے رابطہ. حکومتی فیصلوں کی حمایت کی درخواست. حتمی مشاورت کے بعد لائحہ عمل کا اعلان کریں گے. اون چودھری کا جواب. نامزد وزیر اعلیٰ سے ترین گروپ کے رکن رفاقت شاہ گیلانی کی ملاقات. تعاون کی یقین دہانی. سیاسی منظرنامے پر بڑی پیش رفت. نون لیگی رہنماؤں کا ترین گروپ کو ٹیلی فون. تعاون مانگ لیا. ایاز صادق، خواجہ سعد اور عطا اللہ تارڑ کا اون چودھری سے رابطہ. تمام آپشنز پر بات چیت کی پیشکش. وزارت اعلیٰ کیا چیز ہے؟ عمران خان حکم دے تو سیاست چھوڑنے کو بھی تیار ہوں. پرویز الہی کی پارٹی نے نامزد کیا. کامیابی یقینی بنائیں گے. بطور وزیر اعلیٰ اپوزیشن کی تنقید پر بڑا مزہ آتا تھا. سینے میں بہت سے راز ہیں جو راز ہی رہنے چاہیے. عثمان بزدار کا. کوہ سلیمان نے سے 7 کلب تک کے عنوان سے کتاب لکھنے کا انتیا. سیاسی صورتحال کے تناظر میں خاندانی اختلافات کی خبریں بے بنیاد. حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کرنا انتہائی نامناسب. خاندان اور پارٹی ایک ہی پیج پر ہیں. تمام فیصلے میری مشاورت اور رضامندی سے ہوتے ہیں. سیاسی فائدہ اٹھانے کے خواہش مند عناصر کو مایوسی ہوگی. چودھری شجاعت کا بیان. ہم بھی 2.5-3 ووٹ ہیں. ایک چچا ہے، ایک بھتیجا ہے. کشمیر میں ہماری ووٹ ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وقت آنے پر بلیک میلنگ کریں، ڈیمانڈ کریں. ایم کیو ایم کا فیصلہ بڑا فیصلہ کن ہوگا اور مجھے نہیں معلوم کیا ہوگا. جیت ہار تو دیکھیں سیاست میں ہوتی رہتی ہے، لیکن ایک بات طے ہے کہ قوم آج عمران خان کے ساتھ ہے اور اس جلسے نے ثابت کیا ہے. سیاست میں بعض لوگ جیت کے بھی ہار جاتے ہیں اور بعض لوگ ہار کے بھی جیت جاتے ہیں. انشاءاللہ تعالی آخری بال تک 3 تاریخ کی آخری بال تک عمران خان کھیلے گا. چودھری برادران نے بغاوت کی خبریں غلط. پہلے ہی کہا تھا کاف لیگ ساتھ ہوگی. ایم کیو ایم کا اعلان بھی فیصلہ کن ہوگا. عمران خان آخری گیند تک کھیلیں گے. ہمارے پاس بھی سیٹیں ہیں لیکن بلیک میل نہیں کرتے. کچھ لوگ سیاست میں جیت کر بھی ہار جاتے ہیں. شیخ رشید کی پریس کانفرنس. فاروق حبیب نے ٹویٹ اس بات پہ کیا کہ آپ پارٹی میں انتشار پھیلا رہے تھے، 2 دوریاں پیدا کر رہے تھے. میں نے پھر مشورہ کیا ہوگا، اس کو پتا ہوگا یار، اس سے پوچھو. ابھی معاملات سر طے ہو گئے ہیں اس کے ساتھ حکومت کے ساتھ. آپ استعفیٰ واپس لے رہے ہیں؟ میں نے تو کل کا استعفیٰ دے دیا ہوگا. نہیں واپس نہیں لیں گے اب آپ؟ نہیں واپس نہیں. اچھا، اور ووٹ بھی آپ خان صاحب؟ ووٹ بھی عدم اعتماد کے حق میں دوں. میں کاف لیگ میں ہوں، چودھری صاحب کے ساتھ ہوں، ان کا ورکر ہوں. عدم اعتماد کے حق پہ ووٹ دوں گا، استعفیٰ واپس نہیں لوں گا. شہباز شریف سمیت کسی بھی اپوزیشن رہنما سے ملاقات کی خبریں بے بنیاد. کاف لیگ کا حصہ اور چودھری صاحب کے ساتھ ہوں. طارق بشیر چیمہ کی گفتگو. 3.5 سال سرکار کے ساتھ تھا اور
اب 3.5 سال رہنے کے بعد میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اچھائیاں برائیاں یا کیا. ٹھیک ہم چلیں, ظاہر ہر ایک نے اپنے الیکشن کی طرف نظر رکھنی ہے. تو زرداری صاحب تو مہربان ہیں, ہمارا 42 سال کا تعلق ہے, تو میں اب زرداری صاحب کے ساتھ ہوں. اسلم بھوتانی بھی متحدہ اپوزیشن کے ہو گئے. 3.5 سال حکومت کا ساتھ دیا, اب ہمیں الیکشن کا سوچنا ہے. آصف زرداری کے بہت احسانات ہیں, سابق صدر جہاں بھی کہیں گے ساتھ دیں گے. بلوچستان سے منتخب آزاد رکن کی پریس کانفرنس. وزیراعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد. اسلم بھوتانی کے حزب اختلاف میں جانے کے بعد مقابلہ مزید سخت. حکومت کو 172 ارکان کی حمایت حاصل. متحدہ اپوزیشن کے پاس 169 ووٹ. آرٹیکل 63A میں تاحیات نااہلی کا کہیں بھی ذکر نہیں. معاملے کے تعین کے لیے کافی کلا بازیاں لگانا پڑیں گی. صدارتی ریفرنس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس کے ریمارکس, شک میں نااہلی کا ذکر نہیں تو بات ہی ختم ہو گئی. کیا اختلاف کرنے کا مطلب انحراف ہے؟ جسٹس جمال مندوخیل کا استفسار. پارٹی سے انحراف کو معمول کی سیاسی سرگرمی نہیں کہا جا سکتا. آئین میں اسمبلی کی مدت کا ذکر ہے, ارکان کی مدت کا نہیں. اٹارنی جنرل کے دلائل. مزید کارروائی کل تک ملتوی. سندھ ہاؤس حملہ کیس کی رپورٹ دوبارہ طلب. گھریلو خواتین کو سیاست میں گھسیٹنا شرمناک. ہمارا مقابلہ چھوٹے لوگوں سے ہے. سیاسی طور پر کنگلے مخالفین نیچ حرکتیں کر رہے ہیں. شہباز شریف نے دوبارہ ایسی گفتگو کی تو ان کا محاسبہ کریں گے. شہباز گل کی پریس کانفرنس. اور پاک آسٹریلیا ون ڈے سیریز. کینگڈوز کی پہلے بیٹنگ. ٹریوس ہیڈ کی شاندار سنچری. گرین شرٹس کو جیت کے لیے 314 رنز کا ہدف. قومی ٹیم نے 3 وکٹوں کے نقصان پر 134 رنز بنا دیے.